أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلغ اللولى بكمال كشف تجا بجمالي حسن جميع صفاتي صلوا کعبے کی حرمتوں میں اضافہ علی سے یعنی خدا کے گھر میں اجالا علی سے ہجرت کی شب ہو یا کہ ہو میں راج مصطفیٰ ان دونوں ہجرتوں کا بھی رشتہ علی سے ہے اس کو بھی شرک کہہ دو وسیلے کے منکروں اور اس خیرات مانگتا جو فرشتہ علی سے ہے مشکل کو آ گیا ہے پسین نہ جان کر رے روشن مقدروں کا ستارہ علی سے کعبے کی حرمتوں میں اضافہ علی سے ہے یعنی خدا کے گھر میں اجالا علی سے رے ہم تو ضرور لیں گے آرام علی کا نام ہم تو ضرور لیں گے آرام می علی کا نام رشتہ ہی وہ نہیں جو تمہارا علی سے ہے کعبے کی حرمتوں میں اضافہ علی سے ہے یعنی خدا کے گھر میں اجالا علی سے ہے بلغ اللولا بکمال کشف تجا بجمالی حسن جمیع صفاتی صلوا